अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज हम G20 के ऊपर बात करेंगे। हम एक्सक्लूसिव उन क्वेश्चंस को कवर करेंगे जो आपको क्विज़ में पूछे जाते हैं। इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे जो बहुत सारे पोर्टलों पर जो हैं आपको पूछे जाते हैं। पहले हम देखेंगे ये जो G20 है ये क्या है। G20 जिसको हम ग्रुप ऑफ 20 भी कहते हैं, ये इंटर गवर्नमेंटल फोरम एक है, इंटर गवर्नमेंटल एसोसिएशन एक है, इंटरनेशनल फोरम एक है, जिसमें 19 कंट्रीज़ और यूरोपियन यूनियन यानी कि टोटल 20 जो हैं काम करते हैं। इनकी एसोसिएशन है ये जो हैं इनके गोल्स जो हैं, इनके ऑब्जेक्टिव्स ग्लोबल इकोनॉमी के रिलेटेड हैं, जिसमें फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आता है, क्लाइमेट चेंज के बारे में जो हैं प्रॉब्लम सॉल्व करना, मिटिगेशन के बारे में और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के हवाले से जो भी इश्यूज़ हैं उनको रिजॉल्व करने की कोशिश करना। अब हम वो क्वेश्चंस देखेंगे जो आपको क्विज़ में पूछे जाते हैं बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफार्मों पे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो ऑफिशियल ऐप है MyGov, उस पर अगर आप क्विज़ खेलते हैं तो आपको रिवार्ड्स मिलता है, आपको वहाँ से ई सर्टिफिकेट जनरेट हो जाती है। तो पहला क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन नंबर 1, व्हेन वाज G20 एस्टेब्लिश्ड। G20 कब बना? इसका आंसर जो है बी पार्ट है, 1999 में ये इस्टेब्लिश हुआ। कमिंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज़ नॉट करेक्ट रिगार्डिंग द G20। G20 को लेकर इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है गलत है? तो 4 ऑप्शन है ABCD। तो इसका आंसर जो है, इट्स मेन एम इज़ टू एलिमिनेट पोवर्टी फ्रॉम द वर्ल्ड, सी पार्ट। तो पोवर्टी से जो है इसका कुछ ताल्लुक़ नहीं है, तो सी पार्ट जो है इसका आंसर है। कमिंग टू द क्वेश्चन नंबर 3, विच ऑफ द फॉलोइंग सिटीज़ ऑर्गेनाइजिंग द रिसेंट G20 समिट गोइंग टू बी हेल्ड इन 2023। 2023 यानी कि करंट साल जो चल रहा है, किस मुल्क में G20 की समिट होने जा रही है? तो इट इज़ इंडिया, पार्ट नंबर डी, जो कि 18th समिट होगी, 17 समिट्स ऑलरेडी हो चुकी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4, व्हाट इज़ द थीम ऑफ द G20 समिट हैपनिंग इन इंडिया। तो 4 ABCD, 4 में से जो है सी पार्ट है, इसका थीम है इस साल का वन अर्थ, वन फैमिली, वन फ्यूचर। हिंदी में अगर कहा जाएगा वासुदेवा कुटुंबकम। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, विच ऑफ द फॉलोइंग इज़ नॉट द मेंबर ऑफ द G20। इनमें से G20 का मेंबर कौन सा मुल्क नहीं है? इंडोनेशिया, सिंगापुर, मेक्सिको, टर्की। तो इसका आंसर जो है सिंगापुर है। क्वेश्चन नंबर 6, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज़ नॉट करेक्ट रिगार्डिंग द G20। इनमें से G20 को लेके इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है? 4 ऑप्शन दिए गए हैं, 4 में से डी पार्ट है गलत है। डी पार्ट है, द G20 इकोनॉमीज अकाउंट फॉर अराउंड 40% ऑफ पॉपुलेशन ऑफ द वर्ल्ड। यानी कि ये 40% अकाउंट नहीं करता है, बल्कि अराउंड 2/3 पॉपुलेशन ऑफ द वर्ल्ड है। क्वेश्चन नंबर 7, वायर वाज द फर्स्ट समिट ऑफ G20 हेल्ड। इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 4 देश हैं, 4 में से किस देश में पहला समिट जो है वो हुआ? तो इसका आंसर है USA, ए पार्ट। USA जो है सब पहले जो है 2008 में USA के वाशिंगटन सिटी में हुआ था पहला समिट। क्वेश्चन नंबर 8, टू डेट या टिल डेट हाउ मेनी समिट्स ऑफ G20 हैव बीन हेल्ड। तो अभी तक कितने समिट्स हुए हैं G20 के? करेक्ट आंसर इज डी पार्ट 17 हुए हैं, और 18वां जो है अभी होने वाला है इंडिया में इस साल। जो लास्ट जो है 17th था वो इंडोनेशिया के बाली सिटी में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 9, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट अबाउट G20। G20 को लेके इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ठीक है? तो 4 पार्ट में से पार्ट नंबर ए करेक्ट है, बाकी इनकरेक्ट हैं। पार्ट नंबर ए है, द प्रेसिडेंसी ऑफ G20 इज सपोर्टेड बाय ए ट्राइका। तो ट्राइका एक टर्म है यहाँ पे, ट्राइका का मतलब है 3, ये TROIKA हैं। 3 चीज़ें आते हैं इसमें, 3 एलिमेंट्स आते हैं। पहला है मेड अप ऑफ द करंट सिचुएशन को देखना है, इमीडिएट पास्ट यानी कि
اس میں بھی امیجیٹ جس کا زیادہ ٹائم نہیں ہوا ہے گزرے ہوئے، اینڈ فیوچر ہوسٹ کنٹریز، اور فیوچر ہوسٹ کنٹریز یعنی کہ جو کنٹریز ہوسٹ کر رہی ہیں ان فیوچر. تو باقی 3 جو ہیں وہ غلط ہیں، بی پارٹ، سی پارٹ اور ڈی پارٹ. کوشچن نمبر 10، وین ول انڈیا ہولڈ دا G20 سمٹ؟ تو انڈیا میں جو ہیں یہ یقیناً 2023 میں ہونے جا رہا ہے. تو 18واں سمٹ ہے یہ، پہلے بھی جو ہے میں نے بتا دیا ہے. تو کچھ امپارٹنٹ جو ہیں پوائنٹس اس کے ساتھ جو ہیں ایکسٹرا جو ہیں کوشچنز جو ہیں میں آپ کو بولوں گا، ایکسٹرا پوائنٹس جو کوئز میں آپ کو آ سکتے ہیں. جو G20 ہیں، G20 میں جو ہیں کل ملا کے 20 کنٹریز ہیں، بلکہ 19 کنٹریز ہیں اور ایک یورپین یونین جو ہے اس کے ریسپیکٹو ممبرس ہیں. چائل جو ہے اس کا ممبر نہیں ہے، چائل سنگاپور ایٹسٹرا. G20 کا ہیڈ کوارٹر کہاں ہے؟ G20 کا ہیڈ کوارٹر جو ہے اس کے میکسیکو میں ہے. یہ بھی جو ہے آپ کو کبھی پوچھا جائے گا. تھیم آف G20 انڈیا، یہ جو ہے میں نے بتا دیا ہے آپ کو ابھی. جو ہے ہمارے آنریبل پرائم منسٹر صاحب جو ہیں انہوں نے بولا ہے کہ تھیم جو ہے انویل کیا ہے انہوں نے، ون ارتھ ون فیملی ون فیوچر. کیونکہ یہ جو ہیں یہ تھیم ریلیٹ کرتا ہے جو فلاسفی ہیں واسودیوا کٹمبکم کی جو فلاسفی ہیں اس سے وہ ریلیٹ کرتا ہے. یا ایسا کچھ جو ہے کوشچن آ سکتا ہے آپ کو، ہو از دا لارجسٹ G20 انویسٹر ان انڈیا؟ سب سے زیادہ بڑا انویسٹر جو ہے انڈیا میں G20 کا. تو اس کا آنسر جو ہے UK ہے، یونائٹڈ کنگڈم. تو G20 جو ہیں کہ کون کون سے 20 ممبر ہیں یہاں پہ جو ہے لکھا گیا ہے، آپ اسکرین شاٹ بھی اٹھا سکتے ہیں. ارجنٹینا، آسٹریلیا، برازیل، کینیڈا، چائنا، فرانس، جرمنی، انڈیا، انڈونیشیا، اٹالی، ساؤتھ کوریا، جاپان، میکسیکو، رشیا، سعودی عربیہ، ساؤتھ افریقہ، ترکی، یونائٹڈ کنگڈم، یونائٹڈ اسٹیٹس، دا یورپین لیگ. کہاں کہاں پہ جو ہے سمٹس ہوئی؟ پہلی سمٹ جو ہے 2008 میں یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس واشنگٹن USA میں ہوا. اس کے بعد 2009 میں یونائٹڈ کنگڈمس ہوا. اس کا بھی جو ہے آپ یہاں پہ پوری ڈیٹیل دیکھ سکتے ہیں. اور لاسٹ جو ہے 2022 کا انڈونیشیا بالی میں ہوا تھا. تو سب کنٹریز اور سب ڈیٹس کو یہاں پہ مینشن کیا گیا. تو پھر سے جو ہے چیک کرتے ہیں یہاں پہ جو ہے ایک ویب سائٹ پر جو ہے کوئز کھیلا ہم نے، تو اس میں یہ کوشچن آ گئے، وین واز G20 فارمڈ؟ تو کب فارم ہوا؟ 1999 میں ہوا اور ڈیٹ اور ڈے تھا 26 سپٹمبر. کوشچن نمبر 2، نیکسٹ کوشچن، ہیڈ کوارٹر جو ہے G20 کے آلریڈی جو ہے آپ کو میں بول چکا ہوں، میکسیکو اس کا آنسر ہے. کتنے کنٹری جو ہیں G20 کے ہیں؟ کریکٹ آنسر از 19 پلس یورپین لیگ. وچ اسٹیٹمنٹ از ٹرو فار G20؟ کون سا اسٹیٹمنٹ ٹھیک ہے G20 کے لیے؟ اٹ از این انفارمل گورننس کلب، یہ بھی ٹھیک ہے. اٹ ہولڈس اینول سمٹس آف ہیڈس آف اسٹیٹ، یہ بھی ٹھیک ہے. اٹ ڈسکسز ایشوز آف گلوبل امپورٹینس. تو جو تینوں آپشن ہے وہ ٹھیک ہے. تو اس کا آنسر جو ہے کریکٹ آنسر ہے آل آف دا ابو. G20 از پارٹ آف UN، کیا یہ UN کا حصہ ہے یونائٹڈ نیشنز کا؟ صحیح یا غلط میں آنسر آپ کو دینا ہے. تو یہ UN کا حصہ نہیں ہے تو اس کو آئے گا فالس. وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ اے پارٹ آف G20؟ ان میں سے G20 کا حصہ کون نہیں ہے؟ فرانس بھی ہیں، انڈیا بھی ہیں، ساؤتھ افریقہ بھی ہیں، لیکن پاکستان نہیں ہے. پاکستان جو ہے کریکٹ آنسر ہے. ایوری ایئر اے نیو کنٹری ٹیکس آن دا پریزیڈنسی. تو ہر سال جو ہے نیا ملک جو ہے اس کا جو ہے پریزیڈنسی کی چارج لیتا ہے. اٹ ورکس ہینڈ ان ہینڈ ود دا پریویس پریزیڈنٹ. اور پچھلے جو ہیں سال کہاں ہوا تھا یہ، اس کے ساتھ بھی جو ہے ہینڈ ان ہینڈ یہ کام کرتا ہے دا نیکسٹ پریزیڈنٹ. اور اگلے جو ہے ملک میں کہاں ہونے والا ہے. تو اس کے لیے ایک ٹرم ہے ٹروئکا، TROIKA.
تو ٹرائی کا جو ہے یہاں پہ TROI کے کریکٹ آنسر ہیں. وچ آرگنائزیشن سپورٹس دا ورک آف G20 ممبرس. کون سی آرگنائزیشن جو ہے G20 ممبرس کو سپورٹ دیتی ہیں؟ تو 3 آپشن ہیں، تینوں ان میں سے صحیح ہے. تو 3 آپشن میں پڑھ لیتا ہوں. دا فائنانشل اسٹیبلٹی بورڈ FSB, دا انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن ILO, دا ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن WTO. One of the major achievements of the G20 was the quick deployment of emergency funding during the 2008 global financial crisis. تو ان میں سے یہ ایک اچیومنٹ ہے G20 کی. تو آپ کو بولنا ہے یہ صحیح ہے یا غلط ہے. یہ بالکل صحیح ہے. 2008 میں جو ہے فائنانشیل کرائسس ہوا تھا، تو G20 نے جو ہے فنڈنگ کی ہے اس کے لیے